السلام علیکم، کیا حال ہے دوستو؟ میں شبیر احمد، تو سارے دفعہ میرا یوٹیوب چینل انڈین سرائی کی ولوگ آج ایسا ویندے پی ہوں اپنے موربیچ تے اتھا مونگفلی دی کڑائی ہوندی پی کلی تا پیڑ نکل دا پی اتھا ویندے پی ہوں تو سب دکھان دے پی ہوں تن دا سین تن دا ماحول تو ساکر کنا چینل کو سبسکرائب تے والا دکھیں جان سکوں اتھا ماحول اگر ویڈیو پسند آوے لائک شیئر کومنٹ بھی کرائے یہ کھڑا ہوئے میرا موٹر سائیکل فائنلی جناب آسان پہنچ گیا اپنے مور پیچ دیکھو سرسوں بیجی بھی ہے تھوڑی بہت ہریالی ہے اور یہ ہے کنک یہ ہے گوار یہ تبے پہنچا گوار ہے نظر دبیا اسی سو ایک بار یہ ہے مونگ پلی زمین اس بھئی ہے یہ پیڑ پیا گو یہ پیا گیائے پیا اور یہ لگی اگڑا تریسر بی لاؤن دا پی تھوڑا صاف نظر نہیں آن دا پی اور تو میں نے کول ہوئے تو سب دکھانا تھا ویڈیو بنا بنا ہے ویڈیو جا بنا ہے دیکھا دوار دور جا گڑا ہے یوٹیوب سے جڑا ہے I'm gonna take it out.